بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ہر رات کو آسمانی دنیا پر آتا ہے، جب رات کا آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے وہ کہتا ہے، کوئی مجھ سے دعا کرنے والا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے دوں۔ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ پھر سن لیں، اللہ تعالیٰ ہر رات کو آسمانی دنیا پر آتا ہے، جب رات کا آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے وہ کہتا ہے، کوئی مجھ سے دعا کرنے والا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے دوں۔ بخاری کی حدیث ہے، بخاری شریف کی۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ تہجد پڑھنے کی کوشش کیا کریں رات کو۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔